अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आप सीखने जा रहे हैं एटम एंड एलिमेंट। इसके अलावा इसके अंदर आप सीखेंगे मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के बारे में। मेटल्स और नॉन मेटल्स के अंदर आप सीखेंगे इनके केमिकल एंड फिज़िकल प्रॉपर्टीज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज़ एटम? एटम छोटा यूनिट होता है जो कि तमाम बेजान और जानदार चीज़ों को बनाते हैं। एटम जब केमिकली इकट्ठे हो जाते हैं तो ये एलिमेंट बना लेते हैं। जो मैटर की हालतें हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैसेस और प्लाज्मा। बाज़ औक़ात इनके एटम्स न्यूट्रल होते हैं जबकि बाज़ औक़ात आयोनाइज्ड होते हैं इनके एटम्स। यानी इन तीन हालतों में इनके एटम्स के ऊपर जो है चार्जेस भी बाज़ औक़ात पैदा होते हैं। और चार्जेस जब पैदा होते हैं एटम्स के ऊपर, आपने याद रखना है कि एटम्स उस दौरान चाहते हैं कि दूसरे एटम्स के साथ मिलकर नए नए एलिमेंट्स या फिर मुरक्कबात बनाते रहें। एटम्स बहुत ही छोटे साइज़ के होते हैं। सेल से भी इसका साइज़ छोटा होता है क्योंकि जो जानदारों का खुलिया होता है वो ख़ुद एटम से मिलकर बनी हुई होती है। सामने आपको एटम की डायग्राम दिखाई जा रही है। एटम के दो हिस्से होते हैं, एक इसका शेल, इसके मरकज़ा यानी दरमियान में जो हिस्सा है इसे हम न्यूक्लियस कहते हैं। दो हिस्से इसके अंदर मौजूद है जिसको हम प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहते हैं। जबकि न्यूक्लियस के इर्द गिर्द जो मदार मौजूद होती है इसमें इलेक्ट्रॉन्स गर्दिश करते रहते हैं और एटम्स मुख्तलिफ होते हैं। हर एक एलिमेंट के एटम्स मुख्तलिफ होते हैं, उनके अंदर नंबर ऑफ़ प्रोटॉन्स, नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स या न्यूट्रॉन्स मुख्तलिफ होते हैं। अच्छा, जब एटम्स इकट्ठे होते हैं तो आपने सीखा कि वो एलिमेंट बनाते। कैसे बनाते? असल में वो चीज़ डिपेंड करती है उसके इलेक्ट्रॉन पर। आखिरी मदार में जो इलेक्ट्रॉन्स शेयर होती है दूसरे एटम्स के साथ, उन इलेक्ट्रॉन्स को हम कहेंगे वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। जितना कोई एटम अपना इलेक्ट्रॉन शेयर करता है उतना हम कहते हैं कि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। तो आगे बढ़ते हैं। एलिमेंट क्या है? एलिमेंट एक ऐसी शे है जो कि एक जैसे एटम्स से मिलकर बनी हुई होती है केमिकली। एलिमेंट्स एक शक्ल से दूसरी शक्ल में तब्दील होती रहती है और ये मुख्तलिफ़ कंडीशंस पर डिपेंड करती है। यानी जब इनको ख़ास दर्जे हरारत मिल जाती है तो ये एलिमेंट्स इकट्ठे होकर फिर टूट कर नई नई मुरक्कबात बनाते रहते हैं। हमारे पास 92 एलिमेंट्स नेचुरली पाए जाते हैं यानी कुदरती तौर पर, जबकि उनमें से 17 आर्टिफिशली बनाए गए हैं लेबॉर्ट्री में। एग्जाम्पल ऑफ एलिमेंट सामने आ रही है गोल्ड, सिल्वर एंड आयरन। अब आते हैं पीरियोडिक टेबल की तरफ। पीरियोडिक टेबल के अंदर आप मज़ीद सीखेंगे कि हमारे पास मज़ीद और कितने किस्म के एलिमेंट्स मौजूद हैं। सामने आपको पीरियोडिक टेबल दिखाई जा रही है। पीरियोडिक टेबल को भी मुख्तलिफ़ साइंसदानों ने डिज़ाइन की है, हर दौर में इसका डिज़ाइन बदलता गया। पीरियोडिक टेबल एक ऐसा टेबल है जिसमें एलिमेंट्स को एटॉमिक नंबर के बुनियाद पर अरेंज की गई है। इसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको सिंबल्स की मदद से दिखाई गई है। जैसे H स्टैंड्स फॉर हाइड्रोजन, O स्टैंड्स फॉर ऑक्सीजन, N स्टैंड्स फॉर नाइट्रोजन, C स्टैंड्स फॉर कार्बन। फिर इसी तरह बाकी एलिमेंट्स हैं हमारे पास। बाज़ ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनको लैटिन नेम से उनका सिंबल बनाया गया है। होप सो ये चीज़ें आपके समझ में आ रही होगी। जिनके समझ में नहीं आ रही ये चीज़ें तो वो जाकर हमारे प्लेलिस्ट पे सर्च करें हेल्पफुल टॉपिक्स फॉर ऑल क्लासेस। उसके अंदर आपने 3-4 वीडियोस जो पड़ी हुई है वो डीपली देखना है, सीखना है, फिर ये चीज़ें आपको आसानी से समझ आ जाएगी। उसके अंदर पीरियोडिक टेबल को भी मेंशन की गई है एक वीडियो के अंदर। इसके अलावा एटम्स, एलिमेंट्स, कंपाउंड्स, ये मेन टॉपिक्स है जो कि आपको पहले सीखना है, फिर आकर ये चीज़ें आप सीख सकते हैं। अगर आप इससे पहले इन चीज़ों के बारे में जानते हो कि एटम्स क्या है, एलिमेंट्स या कंपाउंड्स या फिर पीरियोडिक टेबल क्या है, तो फिर इस वीडियो को आगे देखना आपके लिए लाजमी है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको 2 क्लासेस में तकसीम की गई हैं। पहला क्लास है मेटल्स यानी दाते, दूसरा है नॉन मेटल्स यानी गैर दाते। आपके क्लास के हिसाब से मैं ये चीज़ें आपको समझा रही हूँ, फिर भी जो चीज़ आपको मुश्किल लगे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। पहला है मेटल्स यानी दाते। अक्सर हमारे पास अनासिर मेटल्स हैं।
پیریوڈک ٹیبل میں میٹلز اور نان میٹلز کو بھی خاص سمبلز کے ذریعے سے دکھائی گئی ہے، وہ بھی آپ جا کر چیک کریں۔ یہاں پر ہم سیکھیں گے فزیکل پراپرٹیز آف میٹلز، یعنی دھاتوں کی طبعی خصوصیات، ظاہری خصوصیات، مطلب جتنے بھی دھات ہیں وہ لسٹرس ہوتے ہیں یعنی شائنی ہوتے ہیں۔ لوہے کا اگر آپ ایک ٹکڑا اٹھا لیں تو وہ بھی شائن والی ہوتی ہیں یعنی چمکدار ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دانت گڈ کنڈکٹر آف ہیٹ اینڈ الیکٹریسٹی ہوتے ہیں۔ ان سے کیا مراد کہ دانت آسانی سے گرم آ سکتے ہیں، اس کے علاوہ ان میں سے ہم بجلی گزار سکتے ہیں۔ ہائی میلٹنگ پوائنٹ ہوتی ہے یعنی بلند درجہ حرارت پر وہ پگھل سکتے ہیں۔ ڈینسٹی ان کی ہائی ہوتی ہے، یعنی کسی بھی چیز کو اگر ہم 3 ڈائمینشنز میں دیکھیں ان کے سائزز کو، تو 3 ڈائمینشنز میں وہ کتنا جگہ گھیرتی ہے، کتنا وزن رکھتی ہے، یہ چیز کہلاتی ہے اس چیز کی ڈینسٹی۔ کوئی بھی چیز جتنا بڑا ہوگا، جتنا ہیوی ہوگا، ہم یا پھر اگر بڑا نہ بھی ہو، ہیوی ہو، تو ہم کہیں گے کہ اس کی ڈینسٹی زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ میٹلز جو ہیں میلیبل ہوتے ہیں، یعنی میٹلز کے اوپر اگر ہم ہتھوڑا مارے تو ان کے ورق بنائی جا سکتی ہے۔ جیسے آپ کے گھروں میں جو ٹینک اوپر ہوتے ہیں چھت پر جس کے اندر پانی بھرا ہوا ہوتا ہے، وہ بھی لوہے کا بنا ہوا ہوتا ہے۔ تو لوہا ایسا نہیں ہے کہ وہ پہلے سے ہی شیٹ کی حالت میں ہو، تو پہلے ان کو مشینوں کے ذریعے سے ان کی شیٹس بنائی جاتی ہیں، پھر تب جا کر وہ استعمال کے قابل بنتی ہے اور اس سے مختلف چیزیں بنائی جا سکتی ہیں جیسے دروازہ وغیرہ۔ 6 پوائنٹ ہے کہ یہ ڈکٹائل ہوتے ہیں یعنی ملائم ہوتے ہیں، یعنی تاریں بنائی جا سکتی ہے لوہے سے۔ اس کے علاوہ عموماً یہ سالڈ حالت میں ہوتی ہیں یعنی ٹھوس حالت میں روم کی درجہ حرارت پر، سوائے مرکری کے۔ مرکری ہمارے پاس میٹل ہے لیکن یہ لیکوڈ حالت میں موجود ہوتی ہے۔ مرکری عموماً تھرمامیٹر کے اندر ہم دیکھ سکتے ہیں، جو زرد لیکوڈ پائی جاتی ہے اسے ہم مرکری کہتے ہیں تھرمامیٹر میں۔ 8 پوائنٹ ہے کہ یہ اوپیک ہوتے ہیں یعنی غیر شفاف ہوتے ہیں، ان کا سایہ بن جاتا ہے۔ اگر ان کو ایک طرف سے ان کے اوپر روشنی ڈالی جائے تو دوسری طرف سے ان کا سایہ بنتا ہے، یعنی ان کے اندر سے روشنی نہیں گزاری جا سکتی۔ اس کے علاوہ یہ سونورس ہوتے ہیں یعنی ان کی آوازیں گونجتی ہے اگر لوہے کے سامان ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیمیکل پراپرٹیز کی جانب آتے ہیں۔ میٹلز کی کیمیائی خصوصیات، ان کے ایٹمز کے آخری مدار میں 1 سے 3 الیکٹرانز پائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کو آسانی سے زنگ لگ سکتی ہے، جیسے لوہے کے سامان پر اگر پانی گرے اور وہ فوری طور پر خشک نہ ہو تو ان کو زنگ لگ سکتی ہے آسانی سے۔ اس کے علاوہ ان کے ایٹمز آسانی سے اپنے الیکٹرانز دوسرے ایٹمز کو دے سکتے ہیں اور آکسیڈائز ہوتے ہیں۔ اب اگلا ہے نمبر 2 نان میٹلز، غیر دھاتیں۔ غیر دھاتیں ان کو آپ ان کے فزیکل پراپرٹیز کے بنیاد پر سیکھ سکتے ہو کہ غیر دھاتیں کیا ہیں۔ فزیکل پراپرٹیز یعنی طبعی خصوصیات، ظاہری خصوصیات آپ کہہ سکتے ہو۔ نمبر 1 ہے یہ نان لسٹرس ہوتے ہیں یعنی غیر چمکدار ہوتے ہیں۔ جتنے بھی غیر دھاتیں ہیں وہ غیر چمکدار ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ ان میں سے بجلی نہیں گزاری جا سکتی یا پھر گرم نہیں آ سکتے آسانی سے۔ یہ نن ڈکٹائل ہوتے ہیں یعنی غیر ملائم ہوتے ہیں، ان پر ہم مشین کا استعمال کر کے یا پھر ہتھوڑا مار کے ان کے ورق نہیں بنا سکتے غیر دھاتوں کے۔ نیکسٹ نمبر 4 پوائنٹ آ جاتی ہے کہ غیر دھاتیں عموماً سالڈ، لیکوڈ یا گیس کسی بھی حالت میں پائی جا سکتی ہے کمرے کے درجہ حرارت پر۔ اس کے علاوہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں، عموماً ان میں سے اگر ہم لائٹ گزارے تو دوسری جانب سے لائٹ نکل سکتی ہے، جیسے شیشہ جو ہے غیر دھات ہے کیونکہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہے۔ نمبر 6 ہے ناٹ سونورس، یعنی گونجنے والی ان کی آواز نہیں ہوتی۔ غیر دھاتیں اگر ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں، جیسے ہم 2 لکڑیوں کو ٹکرائے آپس میں، تو ان کی آواز نہیں ہوتی، خاص گونج والی آواز نہیں ہوتی۔ مطلب کیمیکل پراپرٹیز ان کی یہ ہے کہ یہ ان کے لاسٹ شیل میں 4 سے 8 الیکٹرانز موجود ہوتی ہے۔ ان کے ایٹمز آسانی سے اپنا آخری الیکٹران شیئر کرتے ہیں یا پھر دوسروں کا آخری الیکٹران لے لیتے ہیں۔ تو ویلنس الیکٹرانز بعض اوقات شیئر کی جاتی ہے، بعض اوقات لی جاتی ہے دوسرے ایٹمز سے۔ آکسیڈائزنگ ایجنٹس کے طور پر کام کرتی ہے، یعنی الیکٹرانز جب یہ دوسروں کا لیتے ہیں تو یہ آکسائڈز بنا لیتے ہیں۔ کاربن اگر آکسیجن کے ساتھ الیکٹرانز کی شیئرنگ کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کاربن جو ہے آکسیڈائزنگ ایجنٹ ہے، یعنی یہ
دوسروں کا الیکٹرونز لے کر آکسائڈز بنا لیتے ہیں، آکسیجن کے ساتھ مطلب مل جاتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو ہمارا ہوگا انٹر کنورژن آف دا اسٹیٹس آف میٹر، مادے کی حالتوں کا آپس میں تبادلہ۔ ہم اس کے اندر سیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح مادہ ایک شکل سے دوسری شکل میں چینج ہوتی رہتی ہے مختلف بنیادوں پر۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کریں، کمنٹ اور شیئر کریں۔ ہاں، اگر کوئی بھی سوال ہو، کوئی بھی کنفیوژن ہو، آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔